Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nazreen, ہمارا آج کا مضمون ہے کہ خاموشی کیا ہے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. خاموشی غصے کا بہترین علاج ہے. خاموشی مومن کا تاج ہے. زبان کی پارسائی خاموشی ہے. اللہ کی خوشنودی خاموشی میں ہے. خاموش رہنے میں ہی نجات ہے. خاموشی عالم کے لیے باعث زینت اور جاہل کے لیے پردہ جہالت ہے. خاموشی انسان کا وقار بڑھاتی ہے. گفتگو چاندی ہے تو خاموشی سونا ہے. خاموشی بجائے خود ایک عبادت ہے. عقل مندوں کا طریقہ خاموش ہی رہنا ہے اور جاہل کا شیوا بولنا اور بکواس کرنا ہے. ایک شریفانہ جواب تحمل اور خاموشی ہے. زیادہ بولنے سے دل مردہ ہوتا ہے. خواہ بولنے والے کی گفتگو عدن کا موتی کیوں نہ ہو. خاموشی دل کا سکون ہے. خاموشی نیم رضا ہے. خاموشی عبادت ہے بغیر محنت کے. خاموشی حیبت ہے بغیر سلطنت کے. خاموشی فتح ہے بغیر جنگ کے. خاموشی قلعہ ہے مومن کا. خاموشی دبدبہ ہے حاکموں کا. خاموشی جواب ہے جاہلوں کا. خاموشی شیوا ہے عاجزوں کا. خاموشی مخزن ہے حکمتوں کا. اگر آپ خاموش رہیں گے تو بری باتیں آپ کی زبان پر نہیں آئیں گی.